बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मार्केट और मसाइल से आपका मेज़बान रफ़ीक अंसारी हाजिर है। और आज हम बड़ी ख़ास मार्केट में मौजूद हैं जिसे कहते हैं हम मेडिसिन मार्केट। और आजकल हुकूमत की जानिब से मेडिसिन यानी कि अद्वियात पर इतनी कीमतें बढ़ा दी गई हैं कि गरीब आवाम की पहुँच से दूर हो गई है। और क्योंकि यकीनी तौर पर कोरोना वायरस की चौथी जो लहर आई है इसमें तमाम छोटे बड़े कारोबार ही मराकज़ बंद कर दिए गए हैं, जबकि मुल्क भर के दीगर सूबों में जो है वो कारोबार मामूल के मुताबिक चल रहा है। कराची एक वाहिद शहर है जो हुकूमत पाकिस्तान को करोड़ों अरबों रुपए का टैक्स अदा करने के बावजूद भी ये तमाम कराची की छोटी बड़ी मार्केटों के जो चेयरमैन है, एसोसिएशन है या मुलाजमिन है, उनके साथ सौतेली माँ जैसा सलूक किया जा रहा है। और आज हमारा खुसूसी प्रोग्राम है मेडिसिन के हवाले से, क्योंकि कोरोना वायरस की वबा इतनी तेज़ी के साथ फैल रही है जिसकी रोकथाम के लिए वफाकी और सिंध हुकूमत के इक़दाम तो जारी हैं, मगर तमाम मार्केट एसोसिएशन के चेयरमैन हो, चाहे वो मेडिसिन मार्केट हो, तमाम जगह पर SOP का ख्याल किया जा रहा है, वैक्सीन लगाई जा रही है, मगर इसके बावजूद भी दुकानदारों को मुश्किलात का शिकार होना पड़ रहा है। मेरे साथ इस वक्त बड़ी अहम शख्सियत मौजूद है। आमिर मलिक साबुन वाला साहब है और इनका ताल्लुक नाइब सदर होल सेल फार्मा एसोसिएशन से। तो उनसे बड़ी ज़बरदस्त बातें करते हैं। आमिर साहब अस्सलाम वालेकुम। आमिर साहब ये बताइएगा कि आज हम मेडिसिन मार्केट में मौजूद हैं और कोरोना की चौथी लहर आ चुकी है। कहा जाता है कि जो चाइना से आने वाले जो मास्क डब्बे हैं वो एक किसी दौर में या किसी वक्त में या एक माह पहले 110 रुपये या 100 रुपये थे, अब उनकी कीमत जो है 150 या 140 रुपये तक जा रही है। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे और क्या दीगर मुश्किलात और क्या हैं? सर, उसकी वजह यह है कि गवर्नमेंट ने हमें तकरीबन 23 नवंबर 2020 को ड्यूटी से एग्जेम्प्ट किया था, जिसकी मैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने कोरोना वायरस के 61 आइटमों के ऊपर ड्यूटी फ्री, सेल टैक्स फ्री और इनकम टैक्स फ्री कर दिया था, जिसमें कस्टम ड्यूटी भी उन्होंने फ्री कर दी थी। हुआ इस टाइम यह है कि एकदम जब ये SRO एक्सपायर हुआ, जो कि ये मेरे पास है, ये तकरीबन SRO जो है ना ये 30 जून 2021 को एक्सपायर हो गए थे। ये अपना कस्टम के भी, इनकम टैक्स के भी और सेल टैक्स के भी SRO एक्सपायर हो गए थे। अच्छा, उसके बाद जो कि वजीर आजम साहब ने जब अपना ऐलान किया बजट के अंदर कि जी इसको हम एग्जेम्प्ट कर देंगे दोबारा, जो अभी हालिया जो बजट आया था 11 जून को के अंदर उन्होंने वफाकी और सिंध हुकूमत का जो बजट पेश किया भी मैं आपको शेयर करूँ। उसके बाद तकरीबन कोई 30 जून को अपना कस्टम ने हमें दोबारा रिलीफ दे दिया, लेकिन अभी तक सेल टैक्स और इनकम टैक्स जो FBR में आता है उन्होंने अभी तक आज तक कोई रिलीफ नहीं दिया, जिसकी वजह से फेस मास्क का डब्बा आज 160-70 रुपए तक पहुंच गया है, जो कि चाइना की से दरामद होता है। चाइना से आता है, जाहिर है उस पे सेल टैक्स भी लगा, इनकम टैक्स भी लगा, लेकिन कस्टम ड्यूटी का जो ये SRO है उन्होंने तकरीबन सेकंड डे 31 दिसंबर 2021 तक एग्जेम्प्ट कर दिया। अभी तक ना कोई इन्होंने GST का हमें SRO आया है, ना इनकम टैक्स का SRO आया है। इस वजह से जो ये 61 आइटम जो अपना क्या कहते हैं कोरोना के अंदर आते हैं वो ऑलरेडी बड़े ही महंगे हो जाएंगे और नायाब हो जाएंगे। अच्छा, आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो हुकूमत ने जो 61 जो थे वो आपको कहा था कि हम जम कर लिए जाएंगे, और अब ये जो कोरोना वायरस की चौथी लहर है, तो आप क्या समझ रहे हैं कि इसका मतलब अगर हुकूमत ने कोई रिलीफ फराहम नहीं किया तो ये आइटम बड़े महंगे हो जाएंगे? जी बिल्कुल, ये आइटम बड़े महंगे हो जाएंगे, इस पे सेल टैक्स भी लगेगा और इनकम टैक्स भी लगेगा। लेकिन कस्टम ने फेवर करते हुए, वजीर आजम के अहकामात मानते हुए सेकंड डे ही ये SRO इशू कर दिया था, जो कि मैं आपके सामने है कि उन्होंने 21 दिसंबर तक 2021 तक अपना कस्टम ड्यूटी माफ कर दी है ये, लेकिन सेल टैक्स वालों ने FBR ने कोई रिलीफ अभी तक नहीं दिया, जिसकी वजह से बहुत जबरदस्त पैनिक फैला हुआ है। लोगों के माल नहीं आ रहे हैं, लोगों के माल कस्टम में रुके हुए हैं। जाहिर है अगर लोग माल महंगा छुड़ाएंगे तो महंगा बेचेंगे। तो आप ये समझते हैं कि अगर कोरोना का ये जो सामान है महंगा हो गया
تو یہ اس کا مطلب ہے کہ مارکیٹ میں قلت پیدا ہو جائے گی. بالکل بالکل اس کی بالکل قلت پیدا ہو گئی ہے. یہ آہستہ آہستہ جتنے ایک مہینہ ہونے کو آ رہا ہے ابھی تک سیل ٹیکس اور انکم ٹیکس کا SRO ایشو نہیں ہوا ہے. آہستہ آہستہ یہ بہت زیادہ قلت ہو جائے گی اور یہ چیزیں مارکیٹ میں جو بیچارے مریض ہیں ان کو مہنگی ملے گی. تو مہنگی ملے گی. تو یہ تو جو ویکسین لگانے کا جو سلسلہ جاری ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ویکسین تو مقدار میں آئی ہوئی ہے, مقدار میں آئی ہوئی ہے اور لوگ پریشان ہو رہے ہیں. تو آپ کہہ رہے ہو کہ اگر یہ تمام جو اگر کورونا کے آئٹم مہنگے ہوتے تو مارکیٹ سے غائب ہو جائیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ جیسے یہ فیس ماسک ہے, یہ فیس ماسک اس ٹائم جب یہ ڈیوٹی اس پہ ایگزیمپٹ تھی تو یہ 100 روپے کا ڈبہ 105 روپے کا ڈبہ تھا. آج آپ نیچے خود جا کے پتہ کریں تو 170 180 روپے کا یہ ڈبہ ہو گیا ہے. یہ ڈبہ جو ماسک کا وہ 170 یا 80 روپے جی. تو اتنا مہنگا. تو اس کے اوپر حکومت تو کہہ رہی ہے کہ ہم کورونا کی جو روک تھام کے لیے بڑے اقدامات کر رہے ہیں. تو کیا اقدامات ہو رہے ہیں, کچھ تو بتائیں. نہیں, یہ اقدامات تو کیا کر رہے ہیں, بات یہ ہے کہ حکومت بول کچھ رہی ہے, ہو کچھ رہا ہے. FBR نے اگر اس کا ریلیف سیل ٹیکس انکم ٹیکس کا نہیں دیا تو اس کے تو بہت پرابلم اور بہت قلت پیدا ہو جائے گی. اور حکومت تو اعلان کر دیتی ہے لیکن جسٹ اس کے نوٹیفیکیشن آنے میں اتنا ٹائم لگ رہا ہے, اتنا سب ہو رہا ہے, اس وجہ سے ساری قلت پیدا ہو رہی ہے. عامر ملک صاحب, آپ ایک ہول سیل ایسوسیشن کے جو نائب صدر ہیں اور آپ کی باقاعدہ ایسوسیشن, تو حکومتی رابطے کیوں نہیں ہو پا رہے آپ سے؟ کیا وجہ ہے کہ 1 ماہ ہو گیا ہے؟ کیا آپ لوگ میڈیسن سے تعلقات رکھتے ہیں؟ میڈیسن کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے تو غریب کہاں جائے گا؟ دیکھیے, ہم نے مسلسل گورنمنٹ کو لیٹر بھی لکھے, مسلسل ہم ان کو ریمائنڈر بھی دے رہے ہیں, FBR کو بھی ہم ریمائنڈر دے رہے ہیں, تو ابھی تک ہمیں کوئی رسپانس نہیں مل سکا اس کا. تو کیوں نہیں مل رہا کہ آپ اربوں روپے کا ٹیکس ادا کرتے ہیں جناب؟ یہ تو آپ گورنمنٹ سے پوچھیں کہ ہمیں کیوں نہیں ریلیف دی جا رہی. ہمیں ریلیف نہ دیں لیکن جو ہم ظاہر ہے جو لوگ مارکیٹ میں مال آتا ہے بکتا ہے, کم سے کم وہ لوگ جو امپورٹ کرتے ہیں وہ کم سے کم مال تو بیچے. اور جو خود لوکل مینوفیکچرنگ ہے, پاکستان میں ایک کمپنی ہے, 2-3 کمپنیاں بلکہ ہو گئی ہیں جو آئی وی کینولا بناتی ہیں اور ان تک کو سیل ٹیکس کی ریلیف نہیں دیا جاتا. تو عامر صاحب دنیا کمپنیاں بھی کو سے بھی لے کے اب آپ خود بتائیں کہ جب لوکل کمپنی بھی یہاں موجود ہے تو انہیں بھی ریلیف دیا جائے. اب میں آپ کو ایک مثال دوں, گورنمنٹ سرنج کی, یہ آٹو ڈسیبل سرنج گورنمنٹ نے اب لازمی کر دی ہے. تو آٹو ڈسیبل سرنج کا جو را مٹیریل ہے کم سے کم 6 مہینے کے لیے اس کو تو آپ لوگ ایگزامپٹ کریں کہ اس کے اندر جو پی کام میں آتا ہے پلاسٹک دانا, اس پہ لوکل کمپنیوں کو ریلیف دیں. اور یہ جو اس کا جو کیا کہتے ہیں یہ ربڑ گیسکٹ آتا ہے, یہ میڈیکل گریڈ کے اوپر جو را مٹیریل آتا ہے میڈیکل گریڈ کا, اس کے اوپر ان کو ڈیوٹی ایگزامپٹ. ظاہر ہے یہ میڈیکل گریڈ کا را مٹیریل اتنا مہنگا ہوتا ہے کہ یہ ایک اپنا سرنج بنانے والا مینوفیکچرر. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سرنج جو بنائی جا رہی ہے, اس کا جو آئٹم ہے, اس کا جو دانا بنتا ہے اور دانے سے بنتا ہے ڈائی کے ذریعے, تو یہ اتنا مہنگا ہے تو اس کے اوپر کوئی ریلیف نہیں ہے؟ نہیں, اس کے اوپر صرف انہوں نے اس نیڈل پہ ریلیف دیا ہے. باقی جو اس کے اندر جو پلاسٹک دانا ہے اس پہ کوئی ریلیف نہیں ہے. یہ ربر گیسکٹ آتی ہے جو کہ میڈیکل گریڈ کی ہوتی ہے, اس کے اوپر کوئی ریلیف نہیں دیا ہوا انہوں نے. کیونکہ کم سے کم یہ ان کمپنیوں کو دیا جائے جو 24 کمپنیاں تقریباً ڈسپوزیبل سرنج بنا رہی ہیں یہاں پاکستان کے اندر. تو کم سے کم ان کمپنیوں کو یہ ریلیف دیا جائے کہ آٹو ڈسیبل سرنج جو لانچ کر رہے ہیں ان کو ڈیوٹی کم سے کم 6 مہینے کے لیے جب تک کرونا ہے. ابھی آپ نے مجھ سے ایک سوال کرا کہ ویکسین تو سرنج میں ہی نکال کے لگائی جاتی ہے نا برادر. بات یہ کہ جب سرنج ہی مہنگی یا آئے گی تو پھر وہ ویکسین بھی جو مارکیٹ سے شارٹ ہوگی جب تک, کیونکہ یہ ان کو ریلیف دے. اور اس پہ میڈیکل گریڈ کا جو گیسکٹ کے لیے را مٹیریل آتا ہے اس پہ بھی ڈیوٹی فری کرے گورنمنٹ ان لوگوں کے لیے. اچھا عامر ملک صاحب, یہ بتائیے گا کہ آپ کا تعلق تو ایک میڈیسن سے اور یہ بڑا اہم شعبہ ہے, اور حکومت کہتی ہے کہ ہم نے بجٹ کے اندر جو ہے وہ ہیلتھ کو بڑی سہولت فراہم کی ہے, صرف حکومت کے لیے بجٹ میں.
تو کیا سمجھتے ہیں کہ جب وہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے ہیلتھ کے حوالے سے اور جو میڈیکلز ہیں یہ ادویات تو بڑی ہم نے سہولت مہیا کی ہے، تو کوئی ایسی سہولت آپ کو نظر آئی؟ نہیں، ایسی سہولت مجھے تو کوئی ابھی تک نظر نہیں آئی. اگر مارکیٹ کے اندر ہم مال مہنگا آئے گا، مہنگا بیچیں گے، تو اسسٹنٹ کمشنر نے بھی آ کے یہاں مارکیٹوں میں ریٹ کریے، لوگوں کے چلان بھی کاٹیں، سب کچھ کرا ہے میڈیسن مارکیٹ کے ساتھ کہ جی آپ لوگ مہنگا کیوں بیچ رہے ہیں. کوئی یہ پوچھنے کو تیار نہیں ہے کہ آپ کو مال مہنگا آ رہا ہے تو مہنگا بیچ رہے ہیں نا. گورنمنٹ تو اپنا جی ایس ٹی اور انکم ٹیکس تو اپنا لے رہی ہے پورا، تو ہم پہ کیا ظلم ہوتا ہے کہ جی آپ مال مہنگا بیچتے ہو. تو سر جب تک آپ جی ایس ٹی کا اور انکم ٹیکس کا ایس آر او ایشو نہیں کریں گے تو مال سستا کہاں سے ہوگا. اس وقت پوری دنیا کے اندر جو ہے کیا کہتے ہیں کووڈ کی وجہ سے ہر دنیا نے یہ سب اپنا ٹیکس فری کرے ہوئے. کوئی پاکستان انوکھا ملک نہیں ہے جو اپنے یہ اپنا ریلیف دے رہا ہے. اور اگر اسی طرح کی قلت رہی تو خدا نہ خواستہ جو حال انڈیا کا ہوا، آپ لوگوں نے دیکھا میڈیا پہ، جو حال برازیل کا ہوا وہ آپ نے تو آپ یہ کہنا چاہیں کہ یو ایس اے کا ہوا، آپ یہ کہہ رہے اگر یہ صورت حال ہے تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ انسانی جانیں جو ہیں جانے ضائع ہوں گی یہ انسانی. اور یہی حال خدا نہ خواستہ پاکستان میں، میری دعا ہے کہ اللہ کرے ایسا کچھ نہ ہو پاکستان میں. اسی طرح آکسیجن سلنڈرز آتے ہیں، آکسیجن ریگولیٹر آتے ہیں، اسی طرح یہ 21 ایٹم، یہ 61 ایٹم ہے جس کے اوپر یہ انہوں نے پہلے گورنمنٹ نے ڈیوٹی ایگزیمٹ کر دی تھی، ابھی تک نہیں کری ہے، صرف کسٹم ڈیوٹی ایگزیمٹ ہوئی ہے. یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو 61 آئٹم جو ہے ادویات سے متعلق ہیں اس پر یعنی کہ حکومت وفاقی حکومت یا سندھ حکومت سے کوئی نظر ثانی نہیں ہو رہی ہے؟ نہیں، دیکھیں یہ کام ایکچولی اپنا سندھ گورنمنٹ کا نہیں ہے، وفاق کا ہے. مگر وفاق کا تو ہے، مگر سندھ حکومت جب ادویات کی بات ہو، اس شہر میں بھی تو لاک ڈاؤن لگایا نا، صرف ادویات کی وجہ سے لگایا نا کہ کورونا کی، تو سندھ حکومت تو پریشر ڈال سکتی ہے. حکومت کا کام ہے کہ وہ وفاق پہ پریشر ڈالے کہ یہ ان کو ریلیف دیا جائے. اب دیکھیں اگر یہی مارکس، یہ عام مارکس ہے اور یہ مارکس ہر چھوٹا آدمی، غریب آدمی، امیر آدمی سب پہن رہے ہیں. اب مجھے یہ تو باقاعدہ حکومت کے طرف سے اعلان ہے کہ جو ماسک نہیں لگائے گا، سینیٹائزر نہیں کرے گا، تو ان کو جو ہے جو ویکسینیشن نہیں لگائے گا تو ان کو تو سم بھی بند ہو جائے گی، ان کے شناختی کارڈ بھی بند ہو جائیں گی، ان کی تنخواہیں بھی بند ہو جائیں گی، مگر ادویات پر قیمتیں کم نہیں ہوں گی نا؟ نہیں ہوں گی، یہ کم نہیں ہوں گی، یہ تو آپ کو خود پتہ ہے. کم سے کم یہ اس وقت جو یہ اپنا 6 منتھ کے لیے یہ ایس آر او کر کے گورنمنٹ اس وقت اپنا یہ ایک موقف ہے میرا کہ ان کو اپنا ریلیف دیں ہم یہ تمام لوگوں کو کہ وہ یہ چیز بآسانی خرید سکیں. ایک غریب آدمی کو اس ٹائم کھانے کے لیے کتنا وقت لگ رہا ہے اور کتنی محنت اور کتنا وہ اپنا کام کر رہا ہے کہ 2 وقت کی روٹی کما لے. لیکن اب یہ چیزیں بھی اس کے لیے لازمی ہو گئی ہیں کیونکہ جب تک اس کی زندگی ہے تو وہ کھانا بھی کھائے گا، جب زندگی نہیں ہوگی تو وہ کیا کرے گا. تو اس ٹائم کھانے سے زیادہ اور پینے سے زیادہ فیس ماسک کی اور ان ایٹموں کی ضرورت ہے. اسی طرح بہت سارے جو یہ جو 61 ایٹم جو ایس آر او کے اندر ہیں، وہ اگر گورنمنٹ جلدی سے جلدی اس کے ایس آر او دے دے ایف بی آر تو کم سے کم لوگوں کو جتنی جلدی ہو سکے ریلیف مل جائے گا. آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر جو 61 آئٹم ہیں اور اگر گورنمنٹ جو آپ لوگوں کو اگر ریلیف فراہم کرتا ہے تو اس سے عوام کو بڑا سکون ملے گا. جی بالکل سکون ملے گا، اور خاص طور پہ جو بیچارے لوکل مینوفیکچرنگ ہے جو کہ آئی وی کینولا پاکستان میں بناتے ہیں، ڈسپوزیبل سرنجز پاکستان میں بناتے ہیں، ان کو بھی یہ سیل ٹیکس انکم ٹیکس کا ریلیف دیا جائے کہ وہ بھی کم سے کم اپنا کام کر سکیں اور لوگوں کو سستی کینولا، سستی سرنج، سستے فیس ماسک، سستے جو مینوفیکچرنگ اس 61 ایٹموں کے اندر آتے ہیں ان پاکستانی مینوفیکچر کو بھی ریلیف دیا جائے کہ یہ کم سے کم وہ بیچیں. دیکھیں پاکستانی مینوفیکچر کو جب ریلیف ملے گا وہ مال سستا بیچیں گے، جب وہ مال سستا بیچیں گے تو آلریڈی ہمیں مال چائنا سے کم امپورٹ کرنا پڑے گا، ہمارے جو فورن ایکسچینج باہر جاتا ہے وہ بھی ہمارا بچے گا. اس سے فائدہ لوکل مینوفیکچر کو بھی ہے اور پاکستان گورنمنٹ کو بھی ہے.
अच्छा आमिर मलिक साहब, ये बताइए कि हम तो मेडिसिन की बात कर रहे हैं, चलते हम जरा थोड़ा सा पुरानी बातें भी कर लेते हैं कि 18 मार्च 2020 को पहला लॉकडाउन नाफिज हुआ बिल्कुल बिल्कुल। और उसके बाद से तकरीबन ये जो होलसेल मार्केट है या अद्वियात की मार्केट है, तकरीबन कितना नुकसान हुआ होगा इस 16 माह में और कितने लोग बेरोजगार हुए होंगे? कोई अरबों रुपए का नुकसान हुआ लॉकडाउन में, ठीक है। उसके बाद कई लाख लोग बेरोजगार हुए। देखिए, मेरी दुकान पे अगर 4 मुलाजिम काम करते हैं तो मैंने 2 को हटाया, जाहिर है मैं कहाँ से उसका ये अपना खर्चा अफोर्ड कर दूंगा। इसी तरह मेरे 1000 दुकानें मेंबर हैं, उन तमाम मेंबरों के पास जो आदमी थे, जिसके पास 4 काम करते थे, उन्होंने 2 आदमी कर लिए। जाहिर है जब उनको नहीं मिलेगा, ये पूरे आप ये ओल्ड सिटी एरियाज आप देखें, ये तमाम बंद पड़े में, उन बेचारों का क्या होगा कि जो बेचारे बेरोजगार हो गए और जिनके लिए खाने को वो उनके घर पे नहीं है। इस वक्त तो पोजीशन ये है, अपना खाना बाद में है, पहले फेस मास्क और ये चीजें आपकी जब सेहत होगी आप जब ही खाएंगे ना। अच्छा ये बताइए कि इस वक्त मास्क की क्या पोजीशन है, कि मार्केट में अवेलेबल है या सिर्फ शॉर्टेज है? मार्केट के अंदर अवेलेबल है, लेकिन बहुत ज्यादा अगर 2-4 दिन ऐसी पोजीशन रही तो ये मास्क की भी शॉर्टेज आ जाएगी। अभी देखें, जो 100 रुपए का डब्बा था वो 170-80 रुपए का पहुंच गया, ठीक है। अगर यही पोजीशन रही तो फिर ये और भी रेट बढ़ेंगे। अच्छा, वैक्सीन की क्या सूरत हाल है? वैक्सीन के हिसाब से देखें, हमने तो यहाँ पे तमाम अपनी मार्केट के, हमें जो क्या कहते हैं, सलानी वालों ने हमारे साथ कोऑपरेट करा, खुद एक वैन भेजी और तमाम मार्केट के हमारे जो मेडिसिन मार्केट के लोग थे उनको वैक्सीन भी उन्होंने वैक्सीनेशन भी उन्होंने फ्री करी और वैक्सीन कार्ड बना के दिए, बाकायदा सब करके दिए उन्होंने। तो मतलब ये कि क्या समझते हैं कि अब ये जो अद्वियाती कीमतें हैं रोज बरोज में इजाफा हो रहा है, तो अब आपका हुकूमत से क्या मुतालबा है, क्या क्या चाह रहे हैं हुकूमत से? देखिए, हुकूमत से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि कम से कम जब तक कोरोना है ना, जब तक ये कोविड का चल रहा है, तो दवात या अद्वियात की कीमतें बिल्कुल न बढ़ाई जाए और जितना रिलीव हो सकता है अद्वियात के अंदर हम तक तमाम लोगों को मतलब रिलीफ दिया जाए कि कम से कम देखें, जब तक जिंदगी है तो सब कुछ है। और ये आप देखें कि दिन पर दिन कोरोना का पेशेंट बढ़ रहे हैं। ये अपना कराची की सूरत हाल है। आज भी लॉकडाउन में आप मेरे पास आए, जिसका मैं बहुत आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन हालात में भी हम बैठ के गवर्नमेंट को बता रहे हैं कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो ऐसा भी हो सकता है। मैं फिर एक बात अपनी बात रिपीट करूंगा कि और मुल्कों का जो बुरा हाल हुआ है, मैं नहीं चाहता, खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे हमारे पाकिस्तान का बुरा हाल हो। अच्छा, देखिए, हम कोई तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं है, हम एक तरक्की पजीर है, हम तरक्की कर रहे हैं, ठीक है ना। अगर हमारे साथ देखिए, अभी ये इतना हुआ है लॉकडाउन, 1 साल के अंदर जब बिजनेसमैन नीचे आया है तो गवर्नमेंट भी नीचे आ रही है। गवर्नमेंट क्या नीचे आ रही है कि गवर्नमेंट को रिलीफ, मतलब जब वो रिलीफ ही नहीं दे सक रही गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट ने भी तो आमिर साहब, जो है गवर्नमेंट तो बड़ी खुश है, कह रही कि हमारी माइशत में बड़ी जबरदस्त तरक्की हुई है, वो आज़ाद शुमार पेश कर रहा है और आप कह रहे हैं कि तरक्की नहीं हो। माइशत में तो तरक्की बोल रहे हैं, हुकूमत कह रही है। आप देखें, गवर्नमेंट के अंदर अगर कोई 24 घंटे या 8 घंटे काम करता है गवर्नमेंट मुलाजिम, जाहिर है वो अपना 50% हो गया। अब जो वजीर आजम साहब ने ऐलान करा था कि 50% गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में लोग होंगे, काम हो, जाहिर है काम तो कम हुआ है ना, इससे तो गवर्नमेंट को भी तो यार फर्क आएगा ना। नहीं तो उनको गवर्नमेंट को फर्क नहीं आएगा, क्योंकि आप लोग तो टैक्स दे रहे हो, तो आपको टैक्स मिल रहा है तो उन्हें क्या फर्क पड़ेगा? देखिए, टैक्स भी एक हद तक ही होगा ना। जब हमारा काम नहीं होगा तो हम भी फिर माल नहीं मंगवाएंगे, नहीं इंपोर्ट करेंगे, नहीं लोकल मैन्युफैक्चरर से माल खरीदेंगे कि जी ठीक है, यहाँ की इंडस्ट्री तबाह बर्बाद होगी। जैसे लॉकडाउन में तबाह बर्बाद हो रही है कराची की इंडस्ट्री, आपके सामने ही है। आप चलें मेडिसिन से हटके, आप अगर गारमेंट पे आ जाएं, आप मेडिसिन से हटके और XYZ इंडस्ट्री पे आ जाएं, सब बंद पड़ी हुई है, सब इंडस्ट्री। और जिन फैक्ट्रियों के अंदर 400-400 आदमी काम करता है वो सब बेरोजगार हुआ।
नहीं आमिर मलिक साहब, ये तो आप गलत कह रहे हैं, क्योंकि इस बजट में और जो लॉकडाउन के दौरान जो सूबाई हुकूमत ने जी। जो इंडस्ट्री थी ना, जी जी, उन पर तो छूट दे दी। वहाँ तो उनकी फैक्ट्रियाँ चल रही है, बताइए कहाँ छूट दी है? जो उनकी फैक्ट्री तो चल रही है, इसलिए दे दिया लॉकडाउन के दौरान। पूरी कराची के इंडस्ट्री एरियो में, साइट एरियो में सब उनको तो छूट दी, बस सारी इंडस्ट्रियल को जो उन्होंने कोरोना से। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने मेडिकल को छूट दी हुई है, जो कि मेडिकल वगैरह में कर रहे हैं, जो थोड़ा बहुत एक्सपोर्ट का जिनका काम चल रहा है उनको छूट दी हुई है। लेकिन इसके अलावा भी तो आप देखें ना। अच्छा आमिर मलिक साहब, ये भी बताइएगा आप कि देखें, आप अभी अगर आप जाएं तो जो छोटी छोटी फैक्ट्रियों जो अपना 200 गज के अंदर लोकल मैन्युफैक्चर, हैंड मोल्डिंग या XYZ काम कर रहे हैं, उनकी तो फैक्ट्री बंद पड़ी। नहीं, उन्हें तो छूट दी है कोरोना के अंदर। आप कैसे कह रहे हैं कि दुबई मोती वाला साहब खुद कह रहे हैं कि जो इंडस्ट्रीज है, तो आप जो इंडस्ट्रीज है इस कोरोना के अंदर उन्हें छूट है। छोटे लोकल, छोटे बड़े तजारती मरकज, उन पर पाबंदी आई थी। देखिए, जब मेरी आपकी बात बड़ी मुझे हैरत हो रही है कि जब पाकिस्तान की इस वक्त ओल्ड सिटी एरिया जो है वो पाकिस्तान की मैन्युफैक्चरिंग का जो है ना वो सब कुछ माल खरीदता है, छोटी बड़ी इंडस्ट्री का। जब वही बंद पड़ा हुआ है तो ये इंडस्ट्री कहाँ से चलेगी भाई? अच्छा, हमारे साथ आमिर मलिक साहब मौजूद थे और मौजूद रहेंगे, क्योंकि आमिर मलिक साबुनवाला जो है वो होलसेल फार्मा मार्केट एसोसिएशन के जो है वो नायब सदर हैं। वो बड़ी ज़बरदस्त बातें की इन्होंने मेडिसिन के हवाले से। तो यकीन तो चलते हैं हम छोटे से ब्रेक की तरफ, वो ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर हम बात करेंगे आतिफ बिल्लू से, जो क्योंकि आल सिटी ताजिर इत्तेहाद से भी ताल्लुक़ है इनका, मेडिसिन से भी ताल्लुकात है, और इनसे बड़ी ज़बरदस्त बातें करेंगे और कुछ बातें करेंगे शहर कायद के अंदर जो लॉकडाउन हुआ है इसी हवाले से। चलते हैं एक छोटे से ब्रेक की तरफ। ब्रेक पे जाने से पहले हमारी आमिर मलिक साबुनवाला साहब से बातचीत हो रही थी, क्योंकि वो केमिस्ट्री के हवाले से बात कर रहे थे, कुछ मेडिकल के हवाले से बात कर रहे थे, कुछ सिरिंज के हवाले से बात कर रहे थे, क्योंकि अद्वियात की कीमतों में इजाफे से यकीन तौर पर गरीब तो गरीब दुकानदार भी बड़ा मुश्किलात का शिकार है। ब्रेक पे जाने से पहले जब आमिर मलिक साहब ने ये कहा कि हुकूमत को चाहिए कि मेडिसिन की जो अद्वियात है उस पर हमें रिलीफ फराहम किया जाए। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है मोहम्मद आतिफ बिल्लू, सदर होलसेल केमिस्ट काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के ये सदर हैं, और बड़ी गहरी नज़र इनकी तिजारत के हवाले से, और ये यकीन तौर पर जो आल सिटी ताजिर इत्तेहाद के ये मेंबर भी हैं, और यकीन तौर पर जो अपने वालिद मोहतरम यानी हाजी अनी बिल्लू साहब 2006 में नशर पार्क में रबीउल अव्वल का जलता था और वहाँ बम धमाका हुआ और वो शहीद हो गए। मगर उन जैसी शख्सियत इस वक्त मेडिसिन की दुनिया में हमें नज़र नहीं आ रही, मगर उनके साहबजादे आतिफ बिल्लू उनकी नक्शे कदम पे चल रहे हैं, और यकीन तौर पे अपने वालिद की जगह ये भी गरीबों का बड़ा ख्याल करते हैं। आतिफ अस्सलाम वालेकुम। आतिफ, सबसे पहले तो बताइए कि होलसेल केमिस्ट काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के आप सदर हैं, आल सिटी ताजिर इत्तेहाद के आप मेंबर हैं, और आप देख रहे हो कि 31 जुलाई को पहला लॉकडाउन का ऐलान किया और 8 अगस्त को खोलने का ये ऐलान किया गया है। तो आप क्या समझते हो कि इन 8 दिनों के अंदर जो छोटे बड़े तिजारती मरकज़ हैं उनको कितना नुकसान होगा और कितना मुश्किलात से गुजरना पड़ेगा? देखिए, इस बात में तो कोई वो नहीं है कबात, क्योंकि यहाँ पे नुकसान तो लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों रुपए का नुकसान हो रहा है, और सनतें बंद है, तिजारत बंद है, लोगों के कारोबार बंद है। लोग बेचारे जो रोज़ कमाने वाले और रोज़ खाने वाले लोग हैं वो सड़कों पे आ चुके हैं, और उनका रवैया, इंतज़ामिया का उनके साथ कैसा रवैया ये भी दुनिया जान रही है। इसी मामले के हवाले से हमने सिंध हुकूमत के जो मुशीर हैं, हमारे जो वज़ीर इत्तलात है और जो वज़ीर बल्दियात हैं नासिर हुसैन शाह साहब, उससे हमारे एक वक्त में मुलाकात भी करी। हमने उनको सारी चीज़ों से आगाह भी किया कि भाई ये लॉकडाउन हर चीज़ का मसले का हल नहीं है। तो हमने उनके सामने चंद सिफारिशात रखी, और चंद सिफारिशात में सबसे अव्वल सिफारिश हमारी ये थी कि हमने उनसे सवाल करा कि हमें एक चीज़ बताएं कि आप बोलते हैं कि वैक्सीन लगवाएं। अब जिन्होंने वैक्सीन लगवा ली है आप लोग ने उनकी ही मार्केट बंद करवा दी है, और जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई उनका भी कारोबार बंद है। तो वैक्सीन लगवाने वाले का और वैक्सीन ना लगवाने वाले को बेनिफिट क्या मिल रहा है? जो वैक्सीन लगवा रहा है उसको तो कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा,
تو لہٰذا ہم نے ان کو سفارش دی ہے کہ آپ کم سے کم جنہوں نے ویکسین لگوا لی ہے اور جن مارکیٹوں میں کمپلیٹ ویکسین ہو چکی ہے ان کو آپ فوری طور پہ بحال کرنے کی کوشش کریں. اور ہم نے ان کو اور بھی مطالبات دی کہ خاص طور پہ جیسے ہول سیل مارکیٹ ہے اس میں ریٹیل کسٹمر کا کام نہیں ہوتا, وہ ہول سیل کا کام ہوتا ہے, اس میں ہول سیل کا کسٹمر یا پھر ہول سیل سپلائی ہوتی ہے جو فون پہ آرڈر لے کے گاڑی کے ذریعے مال پہنچایا جاتا ہے, تو آپ ان کو بحال کرنا شروع کریں. تو اس معاملے میں انہوں نے ہمیں یہ یقین دہانی کروائی تھی کہ انشاءاللہ منڈے سے لے کے وینسڈے کے اندر ہم اس کے اوپر عمل درآمد. مگر عاطف آپ کی جو آل سٹی تاجر اتحاد ہے ان کے صدر حماد پونا والا صاحب, تو انہوں نے تو اس لاک ڈاؤن کی حمایت کی ہے. مختلف تاجر رہنما بھی یہی کہتے ہیں کہ حماد پونا والا نے جو ہے وہ اس کو تو لاک ڈاؤن کی حمایت کی ہے, تو ایسی کیا وجہ؟ دیکھیں حمایت کسی نے نہیں کری, ہم ملاقات کے لیے گئے تھے. اب ظاہر سی بات ہے اگر کوئی بات کرے گا تو ہم اس کا ہاتھ روک سکتے ہیں, زبان نہیں روک سکتے. نمبر 1 زبان نہیں روک سکتے, اور دوسری بات یہ کہ کہنے والے تو 10 باتیں کرتے جائیں گے, لیکن ہمارا جو مقصد ہے تاجروں کو ریلیف دینا. اب ایسے تو ان کے بارے میں بہت سی ایسی باتیں ہیں میں کرنا نہیں چاہتا میڈیا پہ, اگر میں کرنے جاؤں گا تو آپس میں اختلافات ہو جائیں گے. ہم چاہ رہے ہیں اس وقت تاجروں کا ایک گرینڈ الائنس بن جائے اور اس معاملے سے نپٹا جائے, تاکہ وفاق میں بھی بات کی جائے, صوبائی سطح پہ بھی بات کی جائے اور تاجروں کے مسئلے حل کیے جائیں. گرینڈ الائنس بنائے گا کون, کون اس کا لیڈر ہوگا؟ یہ تو تمام تاجر ایک دوسرے سے تو ملنے کے لیے تیار نہیں, ایک پلیٹ فارم نہیں ہے آپ کا. نہیں, ہمارا پلیٹ فارم تو موجود ہے, اول سٹی تاجر اتحاد کا جیسا. وہ تو ہر تاجر کہہ رہا ہے کہ ہمارا اپنا پلیٹ فارم ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان تاجروں کو لیں جو ان رہنماؤں کو سامنے لائیں جو تاجر برادری کے لیے حمایت میں ہو, ان کے حق میں ہو. نہ تو رات کو جا کے سودے کر کے آ جائیں تاجروں کے. ہم سودے کرنے والوں میں سے نہیں, ہم جو بات کرتے ہیں ڈنکی کی چوٹ پہ کرتے ہیں. اگر ہم کسی سے ملاقات کرنے جاتے ہیں تو ہم وہی بات سامنے رکھتے ہیں جو تاجروں کے مفاد میں ہوتی ہے, اور میڈیا میں بھی ہم اسی طرح اس کو چلاتے ہیں جس طرح جو بات ہماری سچ و حقائق پہ ہوتی ہے. کہنے والے 10 باتیں کہتے ہیں, کرنے والے 10 باتیں کرتے ہیں. آپ کسی کا ہاتھ روک سکتے ہو, آپ کسی کی زبان نہیں روک سکتے. عاطف آپ نے بات کہی ہے کہ کچھ لوگ بک جاتے ہیں, کون لوگ ہیں؟ کچھ تو نشاندہی کرے نا کہ عوام کو پتہ چلے. دیکھیں میں نشاندہی نہیں کروں گا, میں آپ کو کیا بتاؤں گا. کہنے کی بات یہ کہ کچھ جو رہنما تھے انہوں نے 72 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا, پھر انہوں نے ہمارے وہ تو تاجر ایکشن کمیٹی نے دیا نا, کھڑے رہتے اپنے پوائنٹ کے اوپر. حماد پونا والا اور ہماری ٹیم میں تو 4 لوگوں نے پچھلے لاک ڈاؤن میں اگر آپ کو یاد ہو انہوں نے تو جیل تک کاٹی ہے, 4 دن لاک اپ میں رہ کے ہیں. جی ہاں, اور رمضان المبارک کے دن جو ہے وہ روزہ بھی. ہمیں پتہ ہے ہم کس حالات سے گزرے. کسی تاجر نے کری ہے؟ تاجر ایکشن میں سے کسی ایک بندے کا مجھے آپ نام دے دیں. لاک ڈاؤن میں کسی نے کھولنے کی کوشش کری, کسی نے ایسی بات کری؟ ہمیشہ اپنی بات کے اوپر 72 گھنٹے کا الٹیمیٹم دے کے یو ٹرن مار کے آ جاتے ہیں. آپ بات وہ کریں جس پہ آپ عمل درآمد کر سکیں, جس کو آپ پائے تکمیل تک پہنچا سکیں, جو آپ تاجروں کے لیے کر سکیں. وہ بات نہ کریں جس سے آپ کو یو ٹرن کرنا پڑے. وہ تو کہتے ہیں کہ جو 72 گھنٹے کا جو الٹیمیٹم تھا اس میں کراچی چیمبر آف کامرس کی بھی مشاورت سے ہوا. اب کراچی چیمبر آف کامرس کی آپ نے بات کری ہے, اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں. ابھی کرنٹ جو ہمارا وزیر اعلیٰ اس میں سی ایم صاحب کا جو اجلاس ہوا تھا ٹاسک فورس کا, اس میں ہمارے زبیر موتی والا صاحب بیٹھے ہوئے تھے. ہاں جی بیٹھے تھے نا, اور بھی ہمارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, نمائندے جو یہاں کے ہیں ہمارے بڑے, وہ بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے وہاں پہ جو فیصلے کیے جا رہے تھے اس وقت انہوں نے حمایت کری. جب اس میٹنگ سے باہر نکلے تو انہوں نے کیا بات بولی کہ ہم نے تو یہ سفارشات دی نہیں تھی, انہوں نے اپنی طرف سے فیصلہ کرا. آپ کو اس وقت بولنا چاہیے نا, آپ باہر آ کے کیوں بولتے ہیں؟ آپ سامنے بات رکھیں نا, پیٹھ پیچھے بات کرنے کا کیا فائدہ؟ اچھا عاطف, آپ نے بڑی زبردست بات کی کہ سامنے جو بھی بات ہو تاجروں کے مفاد کے لیے ہونی چاہیے. تو یہ بتائیں کہ اب تاجروں کے مفاد کے لیے آپ اربوں کروڑوں روپے کا ٹیکس تمام تاجر, چاہے وہ آپ سے الگ یونین ہو یا کوئی بھی ہو, ٹیکس ادا کرتے ہو. تو ایسی کیا وجہ ہے کہ جو سین حکومت ہو یا وفاقی حکومت ہو جب کوئی فیصلے کرتی ہے تو آپ لوگ کو مشاورت کے لیے کیوں نہیں بلاتی؟ اس کی وجہ ہے ہم آپس میں ایک نہیں ہیں. اگر ہم نے جس دن ایک کا کر لیا اور تمام تاجر ایک ہو گئے اور کسی ایک نمائندے کو اپنا لیڈر مان لیا نا اور ہم ایک ہو گئے, تو سندھ حکومت کی وفاق بھی ہمیں بلائے گی. ابھی ہم نے جو بات کری ہے, ہم جو میٹنگ میں گئے تھے, اس میں ہم نے الحمدللہ تقریباً جو سندھ حکومت کی سطح پہ جو ٹیکسز ہوتے ہیں اس پہ ہم لوگ نے ریلیف مانگا ہے اور سندھ حکومت دینے کو تیار ہے. تو کب دے گی؟ اسی ہفتے میں دے گی انشاءاللہ. آپ کو اناؤنس آ جائے گا, نوٹیفیکیشن بھی آ جائے گا. اچھا, وہ لاک ڈاؤن ختم ہونے پہ دے گی یا لاک ڈاؤن سے پہلے؟ لاک ڈاؤن چل رہا ہے اور جو ہمارے ٹیکسز لگے ہیں, جو سندھ حکومت کی سطح پہ ٹیکس ہوتے ہیں, کے ایم سی کے ہو گئے, دوسرے ٹیکس ہو گئے, وہ سارے ٹیکس ریلیف ہو جائیں گے. اس کے ساتھ میں ابھی آپ کے پروگرام کے توسط سے ایک بات اور کرنا چاہوں گا ہمارے وزیر اعظم صاحب سے, کہ ابھی بل آئے ہیں کے الیکٹرک کے, جس میں 13 اگست سبوں کی الگ الگ ہے لاسٹ ڈیٹ. ہاں, مطلب مختلف ڈیٹ دے دی گئی ہے.
اس میں ان سے گزارش کروں گا کہ 8 اگست تک تو ہے آپ کا لاک ڈاؤن, اس کے بعد 4 دن آپ کو ملنے, پھر 14 اگست کی چھٹیاں, پھر محرم ہے, تو لہٰذا اس ڈیٹ میں اضافہ کیا جائے. اضافے کے ساتھ ساتھ اس میں جو ڈیو ڈیٹ کے جو چارجز ہوتے ہیں وہ ختم کیے جائیں, تاکہ عوام کو کچھ تو آپ ریلیف دیں. بالکل ہی آپ ریلیف نہیں دے رہے, آپ اس میں تو ریلیف دیں کہ الیکٹرک اربوں خربوں روپے جمع کر رہی ہے, آپ یہ ڈیو ڈیٹ کو ختم کر کے, چارجز ختم کر کے عوام کو ریلیف دیں اس میں. دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے چاہے صوبائی سطح پہ چاہے وفاق کی سطح پہ ایم این ایز ہوں, ایم پی ایز ہوں, سینیٹرز ہوں, سب کو ایک پراپر طریقے سے ان کی بھی ویکسین کی جائے اور ان کے بھی ویکسینیشن کارڈ میڈیا پہ ظاہر کیے جائیں کہ ان سبوں نے ویکسینیٹ. اچھا عاطف, آپ نے بڑی بات کی کہ سب کی ویکسینیشن ہونی چاہیے اور میڈیا پہ ہو. آپ یہ بتائیں کہ تاجروں میں آپ نے دیکھا کہ ایک لیڈر تاجروں میں, صنعت کاروں میں پیدا ہوا, اور جیسا لیڈر شاید ہو یا نہ ہو, سراج قاسم دہلی والا. آج چھوٹا بڑا جتنا بھی صنعت کار, تاجر, بزنس مین, سیاسی لوگ بھی اعتراف کرتے ہیں کہ اس جیسا لیڈر پیدا نہیں ہوا ہے, اور وہ جو بات منواتا تھا تو وہ اپنے چیمبر میں منواتا تھا, کہیں اور نہیں جاتا تھا. تو ایسی کیا وجہ ہے کہ سراج قاسم جیسے لیڈر آپ لوگ کے پاس نہیں آ پا رہا؟ دیکھیں لیڈر ہمارے پاس بہت ہے الحمدللہ, لیکن ہم چن نہیں پا رہے, اور ہمیں چننے کی ضرورت ہے, اور انشاءاللہ بہت جلد ہم اس کو چن لیں گے, اور ایک گرینڈ الائنس آپ کے سامنے آئے گا اور عوام کے مفاد میں ہوگا, اور عوام کو اس کا ریلیف دیا جائے گا انشاءاللہ. عاطف یہ بتائیے گا کہ آپ کا تعلق میڈیسن سے, تو ادویاتی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے, اور آپ نے دیکھا کہ ابھی عامر ملک صاحب سے بھی ہماری بات چیت ہوئی تھی, تو ان کے بھی کچھ حکومت سے شکوہ ہے, تو آپ کیا کہو گے؟ دیکھیں میڈیسن کے حوالے سے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ عمران خان کی نہایت ہی نالائق حکومت ہے, کیونکہ ان کی حکومت میں جتنی دفعہ ادویات کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے نا, اتنا کسی حکومت میں نہیں ہوا. ادویات کی طرف سے, ان کی طرف سے ہمیں کوئی ریلیف نہیں دیا گیا. ابھی حال ہی کے بجٹ میں انہوں نے ود ہولڈنگ ٹیکس میڈیسن کے اوپر لگا دیا. ود ہولڈنگ ٹیکس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم فائلر, الحمدللہ ہمارے 95% میں آپ کو چیلنج کے ساتھ بول سکتا ہوں کہ میڈیسن والے فائلر ہیں, ان کو 0.5%, نان فائلر کو 1%, اور جب ہم آگے یہ مال سپلائی کریں گے تو ہم آگے اگر ریٹیلر والا کوئی بھی کسٹمر آئے گا اس کو ہم 1% چارج کر کے دیں گے. مطلب ادویات مہنگی کر دی گئی, اور پلس اس کا ڈیٹا 15 دن کے اندر ہمیں ایف بی آر کے اندر جمع کروانا ہے. ہم یہ نہیں بولتے کہ آپ اس سسٹم کو ختم کریں, ہم ہر چیز کے لیے کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن کوئی اس کا جو میکینزم ہے وہ صحیح طریقے سے بنایا جائے, تاکہ جو مسئلے مسائل ہیں, اس وجہ سے اس وقت مارکیٹ میں ادویات کی شارٹیج ہو رہی ہے. ہم لوگ نے ڈسٹریبیوٹر سے مال ہول سیل والوں نے لینا کم کر دیا ہے, دوائیں کے ریٹ خالی ہونا شروع ہو گئے ہیں, مال کی سپلائی کی شارٹیج آ گئی ہے, کافی لوگ اس میں مہنگے پریشان ہیں کیونکہ دوائیں مہنگی ہو رہی ہیں. اچھا اس کے برعکس دوسری بات میں آپ کو کرتا چلوں, تو عامر ملک صاحب نے ہمارے جو ہیں انہوں نے ایک بات کہی کہ 61 دوائیں کے اوپر انہوں نے ریلیف دیا ہے. تو ریلیف تو دے دیا ہے, لیکن ایف بی آر کی طرف سے ریلیف کا نوٹیفیکیشن آ گیا ہے, لیکن سیل ٹیکس میں اور انکم ٹیکس میں کہیں پہ بھی ہمیں کوئی ریلیف نہیں دیا گیا, جس کی وجہ سے ماسک کی, گلوز کی, سینیٹائزر کی, دوسرے کینولاز کی, سرنجز کی شارٹیج کا خطرہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. اگر اس کو فوری طور پر قابو نہ کیا گیا اور نوٹیفیکیشن جاری نہ کیے گئے تو اگلے 1 ہفتے کے اندر ان کی قیمتیں آسمان پہ جائیں گی, اور اس کا ذمہ دار میڈیسن والا یا شاپ کیپر نہیں ہوگا, بلکہ حکومت پاکستان ہوگی, اور خاص طور پہ یہ عمران خان کی حکومت ہوگی جس نے یہ اقدام کرے ہیں. عاطف, بلو صاحب سے ہماری بات چیت کا سلسلہ جاری تھا, اور یقینی طور پہ انہوں نے بڑی زبردست بات کی, کیونکہ ان کا تعلق جو تھا وہ صدر ہول سیل کیمسٹ کونسل آف پاکستان کے, اور ان کے والد محترم 2006 میں نشتر پارک میں ربیع الاول کے دوران بم دھماکے میں شہید ہوئے حاجی حنیف بلو, ان کی بھی خدمات پہ کچھ باتیں کی تھی, مگر یہ وقت جو ہے باتوں کا نہیں, بلکہ جو ہے ان کی یہ بھی محرم الحرام کا مہینہ بھی آ رہا ہے, اس کے بعد ربیع الاول کا بھی مہینہ آنے والا ہے. تو ان تمام باتوں پہ تو یہ تو مذہبی تہوار آئیں گے, اس دوران ہمارے مزید پروگرام بھی ہوتے رہیں گے, مگر اس وقت ہم لوگ بات کر رہے ہیں لاک ڈاؤن کے حوالے سے, اور اس وقت میرے ساتھ 12 عامر ملک صابن والا صاحب موجود ہیں, اور ان کا تعلق نائب صدر بھی ہیں ہول سیل فارما ایسوسیشن کے, اور تقریباً جو 18 یا 19 ماہ کا جو عرصہ گزرا اس میں لاک ڈاؤن لگا, اور مارکیٹوں میں
कई लोग बेरोजगार हुए और इस बार फिर 31 जुलाई से और 8 अगस्त तक की जो है लॉकडाउन इस वक्त नाफिज है। तो हम आमिर मलिक साहब से एक बार फिर बात करते हैं और उनसे पूछ लें कि पिछले लॉकडाउन में इन्होंने जो अपने मुलाजमिन फारिग किए गए थे, क्या उनको कुछ इनकी एसोसिएशन जो है जो बड़ी फाल है, बड़ा काम कर रही है मार्केट में, अभी क्या सूरत है, इनसे बात करते हैं। आमिर साहब ये बताइएगा कि पिछला लॉकडाउन गुजरा तो कई लोग बेरोजगार हुए, तो आपकी जो एसोसिएशन है होलसेल फार्मा एसोसिएशन, उनके सदर भी हैं, सेक्रेटरी भी हैं और पूरी आपकी एक काबीना है, तो उस दौरान आपने अपने गरीब मुलाजमिन के लिए कोई ना कोई उनकी बन मुट्ठी या उनकी कोई खिदमत अंजाम दी? जी जी बिल्कुल। इसके अंदर ख़ास तौर पे एक हमारे मोअज़्ज़िज़ जनाब आरिफ चौधरी साहब, ज़ुबैर मेमन साहब और हमारे जनरल सेक्रेटरी मोहतरम जनाब असलम पोलानी साहब, जिन्होंने काफ़ी लोगों के दुकानदारों में, हमारे जो यहाँ मार्केट के जो गार्ड्स वगैरह हैं, उनको राशन उनके घरों में फ्री दिया, मतलब कार्य खैर के लिए कि कम से कम उनके बच्चे या वो भूखे ना मर सके। और भी उन्होंने अपना ईद के ऊपर भी उनको कपड़े वगैरह और ईदी के तौर पे गिफ्ट और काफ़ी राशन दिया, जिससे मैं बहुत असलम पोलानी साहब का, आरिफ चौधरी साहब का और ज़ुबैर मेमन साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने मुझे बहुत फ़ख्र है कि ऐसे मोअज़्ज़िज़ लोग मेरी एसोसिएशन में शामिल हैं कि जो ये कार्य खैर के काम अपना करते रहते हैं। और इसमें ख़ास तौर पे हमारे असलम पोलानी साहब जो हैं वो बहुत कार खैर के काम करते हैं, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं हमारे। अच्छा आमिर मलिक साहब ये बताइएगा कि आपने बड़ा ज़बरदस्त बात की कि कार्य खैर काम करते हैं। कोई बेचारा गरीब आता है अद्वियात के लिए, नहीं पैसे होते हैं, बहुत से लोग हैं जिनके मरीज हॉस्पिटलों में होते हैं, तो इसके लिए भी आप लोगों ने कोई ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया है? जी जी, हमारा एक प्लेटफॉर्म जो है हमारी एसोसिएशन का, होलसेल कराची फार्मा ऑर्गेनाइजेशन का, असलम पोलानी साहब जो हैं हमारे जो जनरल सेक्रेटरी हैं, वो तमाम मालूमात करके उनको मेडिसिन भी अपना फ्री प्रोवाइड अपना कर देते हैं। और इसमें आरिफ चौधरी साहब भी ये इस कार्य खैर में बहुत बड़ा हिस्सा लेते हैं। अच्छा ये बताइएगा, इस वक्त जो लॉकडाउन नाफिज है और मुख्तलिफ मार्केटें बंद हैं और होलसेल जो है केमिस्ट्री की जो मार्केट है या अद्वियात मार्केट है, आपकी होलसेल जो है मेडिसिन मार्केट है, ये खुली हुई है। इसके अलावा जो तारीखी शहर डूबा हुआ है, तो क्या कहेंगे इस बारे में? देखिए, उनका तो बहुत बुरा हाल है। हम तो चलें, एक मेडिसिन का हमारा बिजनेस है तो हमारी शॉप्स अगर अपना खुली हुई हैं, लेकिन उन लोगों का बहुत बुरा हाल है। मैं अभी आगे ओल्ड सिटी एरिया की तरफ भी गया था तो वहाँ के ताजिर अपनी बंद दुकानों के बाहर बैठे हुए थे, जो थोड़ा सा शटर खोल के जाएं, माल सामान निकाल के दे दें, और पुलिस से उनकी आंख मचोली चल रही थी, जिस पे कुछ लोग पुलिस ने वार्न भी किया, कुछ गिरफ्तार भी करा, कुछ छोड़ भी दिया, इस तरीके के काम। अच्छा आमिर मलिक साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की कि आपकी मार्केट है तो यहाँ पार्किंग का बड़ा इशू है और सफाई सुथराई का, तो आप क्या समझते हैं जब बारिश हो जाती है तो यहाँ पानी भर जाता है, इस निज़ाम क्या है? इस टाइम जब यहाँ बारिश होती है, पिछले दिनों जब बारिश हुई थी, तकरीबन यहाँ घुटनों तक पानी भर गया था, तो इधर कोई पानी की निकलने की निकासी नहीं है, अपना कोई सेवरेज का यहाँ पे अच्छा सिस्टम नहीं है, बिल्कुल मतलब डैमेज, वही अपना अंग्रेजों के ज़माने की लाइनें पड़ी हुई हैं। ये एक्चुअली ये है ओल्ड सिटी एरिया ना, पुराना, आपने देखा होगा कि बाहर अभी भी अंग्रेजों के ज़माने की वही अपना पत्थर वाली इमारतें बनी हुई है। तो यहाँ पे अभी तक कोई मतलब उसका कोई, तो आमिर ये तो आप लोग लाखों रुपए का टैक्स देते हो, चलो वो तो हुकूमत की बात करते हैं, हम कर रहे हैं, तो ये बल्दियाती निज़ाम है, जब यहाँ घुटनों पानी भर जाता है तो चलो कोरोना में आपको नुकसान हो रहा है, लॉकडाउन में नुकसान हो रहा है, और जब बारिश हो जाती है तो उस दौरान तो आपका कारोबार बंद रहता होगा। बारिश हो जाती है, यहाँ इतनी बारिश हो जाती है कि दुकानों के अंदर पानी आ जाता है, और पिछले कोई 2 साल पहले कोई यहाँ पे ओल्ड सिटी एरिया जो है वो दरिया सिंह का मंजर कर रहा था, यहाँ मेडिसिन वालों का करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है, तमाम पानी भरने से, उनकी दुकानों में पानी आने से, वो तमाम, देखिए मेडिसिन जरा सी अपना गीली हो जाए तो वो खत्म हो जाती है, उसको तो फ्रिज है यार, जरूरत है। बहुत करोड़ों का नुकसान इस मार्केट में हो चुका है हम लोगों को। तो कभी हुकूमत ने आप लोगों के हाथ रखा कि चलो जो नुकसान हुआ तो हम दे दें, कभी ऐसा हुआ? कभी नहीं हुआ। तो क्यों टैक्स देते हो तो ऐसा क्यों नहीं, हुकूमत आप लोगों को लिफ्ट क्यों नहीं कराती, क्या वजह है? सर, यहाँ पे जो हुकूमत आती है वो अपनी जेब देखती है।
آپ کو بھی پتا ہے یہ، اور آپ مجھ سے اس چیز میں بہتر جانتے ہیں کہ ہم لوگ کے ساتھ جو ہے نا، مطلب ہمیشہ کراچی والوں کے ساتھ وہی ستیلی ماں کا جو ہوتا ہے نا سلوک، وہ ہوتا آ رہا ہے۔ تو عامر ملک صاحب، آپ کہہ رہے ہو کہ بارشیں ہوتی ہیں، گھٹنوں گھٹنا پانی ہو جاتا ہے، تو یہاں لوڈ شیڈنگ کا کیا حال ہے؟ جناب پچھلے 1.5 سال سے تو بڑی لوڈ شیڈنگ تھی، یہ شکر ہے کوئی 4-3 مہینے سے کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی ہے۔ میں سمجھتا میں تو کیا لوڈ شیڈنگ میں کرونا آ گیا؟ یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ میں کرونا آ گیا، کہ مطلب جو ہے وہ بھی ہلکے ہلکے چل رہا ہے؟ ہلکے ہلکے چل رہا ہے بس، مطلب 1 گھنٹے آدھے گھنٹے کے لیے لائٹ یہاں بھی ابھی بھی جاتی ہے۔ اچھا، جو آپ لوگوں کو حکومت سے کوئی مطالبہ ہے آپ کا کہ بھائی کاروباری کرتے ہو، لاک ڈاؤن ہے تو آپ لوگوں کو سیل ٹیکس بھی ہے، انکم ٹیکس بھی ہے، کئی ٹیکس ہیں، دیکھیے سر، تو اس سے کیا چاہ رہے ہیں آپ؟ میرا مطالبہ یہی تھا کہ ایک تو حکومت جو بجلی کے بل جو ہے نا، جو کہ عاطف صاحب نے بھی بولا کہ وہ بجلی کے بل ان کے جو اپنا ہے وہ اپنا یا تو ان کی ڈیٹ بڑھا دے، جو ان پہ جو پلس جو اوپر کے لیں گے وہ پیسے وہ معاف کریں، ٹھیک ہے۔ دوسرا، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ میری درخواست یہی ہے کہ جو یہ کرونا کے 61 آئٹم جو ہیں ان پہ اپنا GST اور انکم ٹیکس کا ریلیف دے دیں، لوکل مینوفیکچرر کو بھی اور امپورٹر کو بھی، تاکہ کم سے کم 6 مہینے کا یہ ریلیف دے دیں کہ جن بیچاروں کو یہ ہم جس اذیت سے گزر رہے ہیں کم سے کم اس سے کم اذیت ہو، کہ یار لوگوں کو فیس ماسک اور تمام آکسیجن کے ایٹم جو بھی ہیں وہ کم سے کم سستے داموں میں مل جائیں، بس ہماری یہ خواہش ہے۔ اچھا عامر، یہ بتائیے گا کہ آپ نے بتایا کہ سستے آئٹم مل جائیں، ابھی تقریباً آج 5واں دن ہے لاک ڈاؤن کا، جی جی، تو کیا سمجھتے ہیں کہ اب اس لاک ڈاؤن ختم ہونا چاہیے؟ کیا سمجھتے ہیں یہ مزید کوئی اضافہ ہو جائے گا؟ مجھے جو لگتا ہے اضافہ ہو، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ 8 تاریخ تک لاک ڈاؤن کرا ہے، اس کے بعد پھر محرم شروع ہو جائے گا، اس کے بعد پھر ایک نیا ایک آ جائے گا کہ جی کہ یہ محرم کی وجہ سے لاک ڈاؤن پھر بڑھا دیا یا XYZ، کچھ بھی کر کے یہ مہینہ ہمارا بالکل زیرو جائے گا۔ اچھا، یہ مہینہ آپ کا زیرو جائے گا، تو یہ بتائیے گا کہ اب مارکیٹ میں SOPs کے حوالے سے آپ کے کیا کام ہو رہا ہے؟ دیکھیں، ہم نے یہاں پہ مارکیٹ میں اپنے تمام دکانداروں کو فیس ماسک کی ہدایت کری ہے کہ فیس ماسک لگا کے دکانوں پہ بیٹھیں اور ہر 2 گھنٹے بعد اپنے ہاتھ کو سینیٹائز کریں، سینیٹائزر سے کریں، کہ یہ ایک مطلب ہم نہیں چاہتے کہ ایسا کوئی ماحول پیدا ہو کہ ہماری مارکیٹ بھی اللہ نہ کرے سیز ہو۔ اگر یہ مارکیٹ سیز یہ SOP کے اپنا خلاف ورزی کے اندر سیل ہوئی تو ہم تو لوگوں کو میڈیسن بھی پرووائڈ نہیں کر سکتے، کیونکہ ہماری پورے پاکستان سے اسی مارکیٹ سے میڈیسن جاتی ہے، پورے پاکستان کے اندر، جس میں آپ تمام پنجاب، سرحد، بلوچستان، سب جگہ ہماری میڈیسن یہاں اپنا اس ہول سیل مارکیٹ سے جاتی ہے۔ تو اس لیے میری یہی درخواست ہے کہ تھوڑا سا اس میں نظر ثانی کی جائے۔ ہمارے ساتھ عامر ملک صاحب موجود تھے، اور عامر ملک صاحب کا بالکل کہنا ہے کہ میڈیسن میں حکومت کو چاہیے کہ وہ ریلیف فراہم کرے، اور جو 21 آئٹم جو بتا رہے ہیں کرونا کے حوالے سے ان میں بھی ریلیف فراہم کریں تو بڑا اچھا ہوگا، کیونکہ غریبوں کو ادویات بڑی مہنگی پڑ رہی ہے، کیونکہ جہاں جہاں دیکھیں کہ آج کل ادویات کی قیمتوں میں اضافہ بھی ہوتا چلا جا رہا ہے، مگر دنیا کے کسی بھی ملک میں جاؤ تو وہاں پر ادویات اور ایجوکیشن پر سہولت فراہم کی جاتی ہے، مگر واحد ان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں ادویاتی قیمتوں میں اضافہ ہونے سے ہمیں بڑا نقصان ہو رہا، بلکہ جہاں جہاں بھی اس وقت ملک بھر میں جہاں جہاں لاک ڈاؤن ہے انہیں فوراً کھولا جائے تاکہ تجارتی سرگرمیاں شروع ہوں، غریب اپنے بچوں کا پیٹ پال سکیں۔ مارکیٹ اور مسائل سے آپ کے میزبان رفیق انصاری کو اجازت دیجیے، ہم نئے مہمان کے ساتھ ایک بار پھر نئی مارکیٹ میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔